السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے سبھی گجرات والے, میرے سبھی بھائیوں, مسلم بھائیوں کا میرا سلام, اور ہندو بھائیوں کو بھی میرا سلام کہ آپ نے میری دعوت پر, جو کل ساڑاؤ میں ایتیہاسک بولوں گا, میں پروگرام نہیں بولوں گا, ایتیہاسک پروگرام میں آپ آئے اور میری حوصلہ افزائی آپ لوگوں نے کی, اس کے لیے بہت شکریہ. اور آپ احمدآباد سے, بامبے سے, سوراشٹر میں سے, اور کچھ کے الگ الگ کئی خطوں میں سے, راپر میں سے, پھر راپر واگڑ میں سے, پھر لکھپت سے, للیا ابڑاسا سے, بھوج سے, انجار سے, مانڈوی سے, مندرا سے, اور مندرا کے کئی گاؤں سے, اتنے دور دور سے آپ لوگ آئے. تو اب میں اس ویڈیو میں زیادہ نہیں بولوں گا, سب لوگوں کو آپ نے جواب دے دیا ہے, سب لوگوں کو. جو بھی لوگ دوسرے سامنے والے پارٹی کی ہو یا اپنے والے ہو, جو میرے ویرودھی جو بھی ہے, اور جو یہ لوگ باتیں کر رہے تھے, یہ کر تو رہا ہے لیکن پبلک نہیں آئے گی, آپ لوگوں نے ان کو جواب دے دیا ہے. بس اتنا کہوں گا, اور آپ کا دل سے شکریہ, دل سے آپ لوگ سب لوگوں کو سلام, دل سے. اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کی یہ, آپ اتنی دور سے آئے, آپ کی اللہ یہ قربانی قبول کرے. اور آپ لوگ میرے ساتھ ہیں, آپ لوگ میرے ساتھ تھے, ہیں اور رہیں گے, یہ آپ لوگوں نے ثابت کر دیا ہے. پورے کچھ کے مسلم, گجرات کے مسلم, اور ہندو بھائی بھی اس میں سارے, بہت سارے تھے, میسوری سماج کے لوگ تھے, گڈوی سماج کے لوگ تھے, بہت سارے ہندو بھائی اس میں تھے. تو سبھی بھائیوں کا دل سے شکریہ, اور سبھی بھائیوں کو میرا دل سے سلام کہ آپ لوگوں نے ادھر آ کر سب کو, اور جو پولیس تنتر میں, اور جو لوگ پولیس تنتر میں یہ بول رہے تھے, یہ تو ایسے ہی بول رہا ہے, بچہ ہے, یہ تو ایسے ہی بول رہا ہے, میری بات کو اڑا رہے تھے, مطلب ایسے دو چار لوگ پولیس کو بول رہے تھے, یہ تو بچہ ہے, اسے کچھ نہیں ہوگا, یہ تو بولتا رہتا ہے, یہ اس کے ساتھ. آپ لوگوں نے ان کو غلط کر دیا ہے. آپ لوگوں نے آ کر ان لوگوں کو جواب دے دیا ہے. تو اس ایتیہاسک پروگرام, اور ایک بات بولوں گا کہ اسٹارٹنگ میں جو پروگرام شروع ہوا, جب پہلی نات شریف شروع ہوئی تھی, تب یہ پروگرام کا جو پنڈال تھا نا, پنڈال آدھا بھرا ہوا تھا. تو کوئی ایسے میسج غلط میں مت پھیلانا, میرے جو دشمن ہیں, ورودھی ہیں, ان لوگوں کو خاص کہوں گا کہ آپ, ورنہ اس میں بھی جھوٹے پڑیں گے, کیونکہ اسٹارٹنگ کی فوٹو جو ہے اس میں آدھا بھرا ہوا ہے. پھر آپ دیکھیں گے 12 بجے کے بعد پورا پنڈال بھر گیا تھا اور لوگ باہر کھڑے تھے. تو میرے کو اس بات کا دکھ ہوا کہ جگہ کم پڑی, اتنی وہ ایک کھیت کی جگہ تھی, کھیت تھا اس میں, پھر بھی وہ کم پڑا, کھیت پورا کم پڑا, ٹھیک ہے, جس کو کچی میں کھیتر بولتے ہیں, کچی میں وہ کم پڑا. تو میرے کو اتنا معلوم نہیں تھا, ورنہ میں ڈبل کر دیتا. لیکن ان لوگوں سے میں معافی چاہتا ہوں جو اتنے دور سے آئے تھے اور ان لوگوں کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ملی, وہ باہر سے کھڑے کھڑے باہر سے دیکھ رہے تھے, ان لوگوں سے میں معافی چاہتا ہوں. باقی الحمدللہ بہت اچھا کام ہوا ہے, اور اب ہندی میں ہی بولوں گا, ہر بار جب بھی آپ کے سامنے آؤں گا ہندی میں بات کروں گا, کیونکہ جتنا آپ لوگ کچھی لوگ جتنا میرے سے پیار کرتے رہے, اتنا ہی الحمدللہ پیار گجرات کے الگ الگ خطوں میں میرے سے لوگ پیار کرتے ہیں, گجرات مہاراشٹر میں, تو وہ لوگ کچھی نہیں سمجھتے. اس لیے ٹھیک ہے, آپ نے میری آ کر میرا مان بڑھایا, آپ نے ادھر آ کر اسلام دھرم کا جو جس نے جھنڈا لیا اس کا آپ نے حوصلہ افزائی کی, اس کے لیے آپ سبھی لوگوں کو پھر سے ایک بار کہوں گا میرا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.